एक किताब है असरारुल मुश्ताक, सफ़ा 27 पर हुजूर को बहरूपिया लिखा है तुमने। आज की इस वीडियो में फिर इस काला हजरत जनाब अबू अय्यूब देवबंदी को इस चैनल वाले को मुखातब करके परसों हमने इस थंबनेल के साथ एक वीडियो बनाई थी कि जिस वीडियो में हमने ये कहा था कि जनाब आप अपना नाम बता दें और अपना तारुफ करा दें, लेकिन इस बगैर नाम के मौलवी रजा खानी ने अपने यूट्यूब चैनल पर वीडियो तो अपलोड की है, लेकिन इसने हमारी वीडियो का कोई जवाब नहीं दिया। बहरहाल आज हम बात करते हैं इस बगैर नाम के मौलवी रजा खानी की इस थंबनेल वाली वीडियो पर। तो आइए हम शुरू करते हैं। आज की इस वीडियो में फिर इस काला हजरत जनाब अबू अय्यूब देवबंदी को उनके घर का आईना दिखाकर, जैसा कि आपने सुना, इस बगैर नाम के मौलवी रजा खानी ने मुनाजिर इस्लाम हज़रत मौलाना अबू अय्यूब कादरी साहब के बारे में कैसा लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, काला। इसने कहा है कि काला हज़रत अबू अय्यूब कादरी। तो मैं इसके जवाब में सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि जनाब मुनाजिर इस्लाम हज़रत मौलाना अबू अय्यूब कादरी साहब के बारे में जो ये लफ्ज़ कहा है काला का और काले हज़रत का, ये हज़रत के नाम पर तो फिट नहीं बैठता, लेकिन ये काला हज़रत आपके जद्दे अमजद आला हज़रत के नाम पर ज़रूर फिट बैठता है। ये सिर्फ आपके आला हज़रत उर्फ काला हज़रत कहा जाए तो ज़्यादा अच्छा होगा। आइए देखते हैं आगे क्या कहते हैं। ये भी तुम्हारे इसी मुफ्ती की ज़ुबानी कहलवा देता हूँ जिसकी गुस्ताखी पर पर्दा डालने तुम निकले हो। लो सुन लो उन्हीं की ज़ुबानी। तो मैं बार बार कहता हूँ अहले हदीस में कुछ खूबियाँ भी हैं भाई। सबसे बड़ी बात बिदती नहीं होते, और हमारे देवबंदियों में बिदात मार्केट में बोलो भाई होलसेल के हिसाब से मिलेंगी आपको, सारे नहीं लेकिन रेशो बहरहाल बहुत ज़्यादा है। तो ये उनकी खूबी है, तो जो है वो तो मानना पड़े। कब्र परस बिल्कुल भी नहीं होते, देवबंदी भी नहीं होते, लेकिन होते भी हैं। तो देवबंदियों, तुम्हारे इसी मुफ्ती ने बता दिया कि देवबंदी बिदाती भी होते हैं और कब्र परस्त भी। इस बगैर नाम के मौलवी रजा खानी ने मुफ्ती तारिक मसूद साहब की एक वीडियो लगाई जिसमें हज़रत मौलाना मुफ्ती तारिक मसूद साहब अपने बयान के अंदर अवामी गलती को बयान कर रहे हैं कि अवाम के अंदर मुआशरे में बहुत सारी बुराइयां होती हैं, बिदआत भी होती हैं और दीगर बुराइयां भी की जाती हैं। उन्हीं अवामी गलतियों को बयान कर रहे हैं हज़रत मौलाना मुफ्ती तारिक मसूद साहब। तो ये जनाब अवामी गलती को तमाम लोगों पर थोप रहे हैं। तो इसके जवाब में मैं सिर्फ इतना ही कहूँगा कि यही तो पहचान है उलमाए हक, उलमाए देवबंद की, कि हक को हक कहते हैं और बातिल को बातिल कहते हैं। जो गलती करेगा उसको गलत कहा जाएगा, चाहे वो कोई भी हो, चाहे वो हमारा हो या गैर हो या किसी भी मसलक से ताल्लुक़ रखने वाला हो। जो गलती करेगा उसको गलत कहा जाएगा। इसका जवाब देना मैं ज़रूरी नहीं समझ रहा था, लेकिन अल मुख्तसर मैंने ये जवाब दे दिया है। बहरहाल जो असल मसला है इस वीडियो के अंदर और जो असल बात इन्होंने पेश की है और जो अपनी गुस्ताखाना इबारत और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में जो की गई गुस्ताखी है, उसको छुपाने के लिए जो हमारी ही किताब का एक स्केल लगा करके अपनी गुस्ताखी को और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में की गई गुस्ताखी को छुपाने की नाकाम कोशिश की है, उसको वाज़े किया जाएगा। तो देखिए आगे क्या कहते हैं। अब आइए वीडियो में काला हजरत जनाब अबू अय्यूब देवबंदी ने जो कहा है पहले वो सुन लें, फिर जवाब भी आप हजरात मुलाहिजा करेंगे, वो भी लाजवाब। पहले इस काला हजरत की सुन लें। एक किताब है असरारुल मुश्ताक, सफ़ा 27 पर हुजूर को बहरूपिया लिखा है तुमने। तुम बहरूपिया लिखो, आशिक हम इसकी तरदीद करें, हम गुस्ताख। इसके बाद वीडियो एडिट करने वाले देव के बंदे ने लफ्ज़ बहरूपिया गूगल पर सर्च करके उसके मानी दिखाए हैं, जैसा कि आप भी देख सकते हैं। सामईन व नाज़रीन, इसका जवाब अगर तहकीकी दिया जाए तो देवबंदी अगर मगर करके बाल में खाल निकालने की कोशिश करेंगे। इसलिए इनका मुंह बंद करने का सबसे बेहतर तरीका यह है कि इनको इल्ज़ामी जवाब देकर इनका अपना बदनुमा और मकरूह चेहरा इन्हीं के आईने में दिखा दिया जाए। लिहाजा यहाँ मैं भी इनको इनके घर का रास्ता दिखा देता हूँ ताकि देवबंदियों की अक्ल बराह रास्त ठिकाने लग जाए। ये देखिए किताब जिसका नाम है बाग़ जन्नत यानी खुदाई बाग। ये किताब किसकी है? देवबंदी मजहब के हकीम उल उम्मत जनाब अशरफ अली थानवी के खलीफा जिसका नाम इनायत अली शाह था, उसकी ये किताब है। इस किताब के सफ़ा नंबर 267 पर जैसा कि आप देख रहे हैं लिखा हुआ है, ये शेर देख लें। लिखा है, बड़े खेल खेले बहुत रूप बदले, ज़माना में बहरूपिया बन के आया। जैसा कि आपने देखा कि मुनाजिर इस्लाम हज़रत मौलाना अबू अय्यूब कादरी साहब ने जब इनके घर की गुस्ताखी को दिखाया और असरारुल मुश्ताक नामी किताब का एक हवाला दे करके कि जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की गई है,
جب یہ حوالہ اس نے دیکھا تو اس کو بڑی مرچ لگی اور اپنی اس گستاخانہ عبارت کا دفاع کرنے کے لیے آیا، لیکن دفاع پھر بھی نہ کر سکا۔ اپنی اس گستاخانہ عبارت کے جواب میں ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ یہ تحقیقی جواب دیتے، جیسا کہ جناب بول رہے تھے کہ اس کا تحقیقی جواب اگر دیا جائے تو یہ اگر مگر کر کے بال میں کھال نکالنے کی کوشش کریں گے۔ لیکن جناب بغیر نام کے مولوی رضا خانی، جب آپ کی کتاب کے اندر صراحتاً گستاخی لکھی ہوئی ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی گئی ہے تو اگر مگر کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ تو اس کے جواب میں جناب نے ہماری کتاب باغ جنت کا ایک حوالہ دیا۔ تو آئیے پہلے اس حوالے پر بات کر لیتے ہیں، اس کے بعد بتاتے ہیں کہ گستاخی کس عبارت میں ہے اور کس کی کتاب میں گستاخی لکھی ہوئی ہے اور ان دونوں حوالوں میں کیا فرق ہے۔ اس بغیر نام کے رضا خانی مولوی کے گھر کی کتاب میں گستاخی ہے یا پھر ہماری کتاب میں گستاخی ہے؟ چلیے دیکھتے ہیں۔ یہ جو اس نے حوالہ دیا ہے باغ جنت نامی کتاب کا، جو کہ لکھی ہوئی ہے حضرت عنایت علی شاہ صاحب کی، اور اس کتاب میں جو لکھا ہے وہ میں آپ کو پڑھ کر کے سناتا ہوں۔ پہلے اس میں لکھا ہے کہ بشر نور رب العلا بن کے آیا، نئے رنگ میں جا بجا بن کے آیا، اور آگے لکھا ہے کہ بڑے کھیل کھیلے بہت روپ بدلے، زمانے میں بہروپیا بن کے آیا۔ دیکھیں اس عبارت کے اندر اور ان اشعار کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہروپیا نہیں کہا گیا ہے، بلکہ ان اشعار کے اندر مطلق بشر کو بہروپیا کہا گیا ہے۔ جیسا کہ صاف واضح ہے کہ بشر نور رب العلا بن کے آیا، کہ بشر جو ہے وہ مختلف صورتوں میں آیا ہے، کبھی کچھ بن کے آیا، کبھی کچھ بن کے آیا۔ یہاں پر جو بات کی جا رہی ہے وہ مطلق بشر کی بات کی جا رہی ہے، یہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں کی جا رہی ہے۔ اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات اس عبارت کے اندر اور ان اشعار کے اندر نہیں ہے تو پھر یہ حوالہ اپنی اس گستاخی کو چھپانے کے لیے دینا یہ کہیں سے کہیں تک بھی درست نہیں ہو سکتا ہے۔ ہاں نیچے والی لائن میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہے، لیکن جس شعر کو اس نے اپنا مستدل بنایا ہے اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہروپیہ نہیں کہا گیا ہے، بلکہ مطلق بشر کو بہروپیہ کہا گیا ہے۔ تو یہ تو ہماری اس عبارت کا جواب ہو گیا اور اس عبارت کا مطلب ہو گیا۔ اب دیکھتے ہیں کہ ان کے اسرار المشتاق کے اندر کیا لکھا ہوا ہے، کیا اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی گئی ہے، اور صراحتاً اور قرینہ یہ بتلاتا ہے کہ ہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہی بہروپیہ کہا گیا ہے۔ دیکھیے یہ اسرار المشتاق ہے، اس میں کیا لکھا ہے دیکھیے کہ بشر شان رب العلا بن کے آیا، وہ کیا تھا، وہ کیا ہے، وہ کیا بن کے آیا۔ تو اس شعر میں تو یہ کہہ سکتا ہے کہ دیکھیے یہاں پر بھی تو بشر کی بات چل رہی ہے، لیکن آگے دیکھیے کہ بشر کہنے والوں کو دھوکا ہوا ہے، مجسم و نور خدا بن کے آیا۔ یہاں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات شروع ہو گئی ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ شروع ہو گیا ہے کہ بشر کہنے والوں کو دھوکا ہوا ہے، بشر کہنے والوں کو دھوکا ہوا ہے۔ یہ قرینہ ہے اور یہ قرینہ بتا رہا ہے کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات چل رہی ہے۔ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہ ہوتی تو پھر اس کے کہنے کا کیا مطلب کہ بشر کہنے والوں کو دھوکا ہوا ہے، مجسم و نور خدا بن کے آیا، اس کا کوئی مطلب نہیں رہ جاتا۔ تو پتہ یہ چلتا ہے کہ اسرار المشتاق میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہروپیہ کہا گیا ہے، اور آگے یہی لکھا ہے کہ ہر ایک رنگ میں اپنی رنگت دکھا کر زمانے میں بہروپیہ بن کے آیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں یہ اشعار کہے جا رہے ہیں جو قرینے سے پتہ چلتا ہے کہ یہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں کہے گئے ہیں۔ تو کیا کہیں گے جناب بغیر نام کے مولوی رضا خانی کہ اپنی گستاخی کو چھپانے کے لیے ہمارے اکابر کی کتابوں کا حوالہ دے کر کے اور اس سے غلط سلط مطلب نکال کر کے اور اپنے جد امجد کی روش پر چلتے ہوئے جو عوام کو دھوکہ دیا جا رہا ہے اور عوام کو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اس دھوکے کو اور اس کذب بیانی کو عوام کے سامنے اسی طریقے سے واضح کیا جاتا رہے گا کہ جو تم نے جھوٹ بول کر کے علماء حق علماء دیوبند پر یہ جھوٹ بولا ہے کہ انہوں نے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہروپیہ لکھا ہے، حالانکہ ہماری کتاب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہروپیہ نہیں لکھا گیا۔ دیکھیے آگے کیا تبصرہ کرتے ہیں۔ تو کہاں ہو کتے کی طرح بھونکنے والے دیوبندیوں، آؤ ذرا اپنے دیوبندی مذہب کے حکیم الامت جناب اشرف علی تھانوی کے اس خلیفہ پر بھی بھونک کر دکھاؤ اور بتاؤ یہ گستاخی ہے یا نہیں، اور اشرف علی تھانوی کے خلیفہ عنایت علی شاہ گستاخ ہوئے کہ نہیں،
اور اب تم بتاؤ اس کا دفاع کون کرے گا؟ یہ تو تم لوگوں کی پیدائش سے پہلے ہی مر کر مٹی میں مل چکا ہے، اب کیا کرو گے تم؟ اسی لیے کہتے ہیں دیوبندیوں، ویڈیو بازی کرنے سے پہلے اپنے گھر میں جھانک لیا کرو تاکہ تم دیوبندیوں کو اس طرح منہ کی کھانی نہ پڑے۔ تو اس کے جواب میں صرف اتنا ہی کہوں گا کہ کتے کی طرح تو آپ بھونکتے ہیں کیونکہ آپ کے اعلیٰ حضرت کے دونوں بیٹے اعلیٰ نسل کے کتے تھے، تو کتوں کی طرح بھونکنا تو آپ کا کام ہے، اگر ضرورت پڑی تو حوالہ بھی پیش کر دیا جائے گا۔ تو کتوں کی طرح بھونکنا آپ کا کام ہے، اور آپ کا یہ کام ہے کہ عوام کو گمراہ کیا جائے اور عوام کو دھوکہ دیا جائے، لیکن یہ آپ کی گمراہی اور آپ کا یہ دھوکہ چلنے والا نہیں ہے۔ تو آج کی ویڈیو میں صرف اتنا ہی۔ ویڈیو اگر اچھی لگی ہو تو کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور فرمائیں، اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ان کا مکروہ اور سیاہ چہرہ خود ان کے آئینے میں دکھایا جائے اور بتایا جائے کہ کس طریقے سے عوام کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور عوام کو دھوکہ دینے کی کوشش کرتے ہیں۔ ملتے ہیں پھر انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ کسی ویڈیو کے جواب میں۔ اس وقت تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو علماء حق کی اتباع کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ فقط والسلام۔